Kawi, kar, kawi. Action, kawi, sini dapat kerajaan. Kau kan ya? Dah perkar kau cinta pakai rezeki kan? Ada sumber aja pak. Ramin kan antar. Tempo che era.
الگ دن پہ کہہ رہا ہوں الگ استاد دباؤ کا میرا لے گا ہوں دباؤ الگ کاٹ رہا ہوں انہیں نگانا وانا لی تمہارا جان خوب نہ کہ بڑے بٹ اور رکشا کھلا ہوئی لگا کر رہے گی تم یا بٹور مونگا بھول گئی. Thank you.